نقطہ شعور ذات کا نقطہ آغاز ہے اور یہی دائمی حقیقت کا غماز بھی ہے۔ کائنات کی حقیقت ایک نقطے میں مضمر ہے۔ جو ایک تھا اے نگاہ تو نے ہزار کر کے ہمیں دکھایا۔ ظاہر کی آنکھ سے نہ تماشا کرے کوئی، ہو دیکھنا تو دیدائے دلوا کرے کوئی۔ ادائے خاص سے غالب ہوا ہے نقطہ سرا، صلاح عام ہے یارانے نقطہ دان کے لیے۔